عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، یہاں ایک بہن کا سوال ہے، کہتی ہے میرے گھر میں پودے اور مچھلیاں ہیں، میں مچھلیوں کے لیے سونڈیاں اکٹھی کر کے ان کو کاٹ کر مچھلیوں کو کھلاتی ہوں، میں جب سونڈیوں کو کاٹتی ہوں اور چھوٹی مچھلیوں کو کھلاتی ہوں تو وہ بہت تڑپتی ہیں، میں ان کے تڑپنے سے بہت پریشان ہوتی ہوں، کیا ایسا کرنا گناہ ہے؟ دیکھیے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث صحیح مسلم، حدیث نمبر 1955، حضرت شداد بن اوس رضی اللہ تعالی عنہ راوی ہیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے میں نے دو باتیں سیکھی، سنتانی حافظتہما عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، دو باتیں میں نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے یاد رکھی، آپ کی دو باتیں، ان اللہ، آپ نے فرمایا ان اللہ کتب الاحسان علی کل شیء، یقیناً اللہ تعالی نے احسان کو ہر چیز پر لکھ دیا، فَإِذَا قَتَلْتُمْ فَأَحْسِنُوا الْقِتْلَ، تو جب کسی کو قتل کرو تو اچھی طریقے سے قتل کرو، اس کے اندر بھی احسان ہونا چاہیے، وَإِذَا ذَبَحْتُمْ فَأَحْسِنُوا الذِّبْحَ، اور جب ذبح کرو جانور کو تو اس کو اچھی طرح ذبح کرو، احسان رہے، وَلِيُحِدَّ أَحَدُكُمْ شَفْرَتَهُ فَلْيُرِحْ ذَبِيحَتَهُ، تم کو چاہیے کہ اپنی چھری تیز کر لو اور اپنے ذبیحے کو آرام پہنچاؤ، تو کسی کو تڑپا تڑپا کے مارنا یہ جائز نہیں ہے، چاہے انسان ہو چاہے جانور ہو، چاہے کیڑے مکوڑے ہوں، تڑپا تڑپا کے کسی کو مارنا یہ جائز نہیں ہے، آپ ان کو مچھلیوں کے لیے کہ پہلے ان کو مار دیں، مار کر کے پھر کھلائیں ان کو کاٹ کر کے، کوئی بات نہیں، لیکن آپ ان کو زندہ کاٹ کر کے ان کو پیش کریں تو یہ جائز نہیں، یہ جائز نہیں ہے، کیونکہ یہ جو ہے ظلم ہے، ان پر جو ہے یہ ظلم ہے، اس حدیث کے خلاف ہے، اللہ کے رسول نے فرمایا چھری تیز کند چھری سے نہ ذبح کرو، کیونکہ ذبح کرنے میں دیر لگے گی اور تڑپے گا جانور زیادہ، اس لیے تیز چھری سے ذبح کرو کھانے کے لیے بھی، تو اس سلسلے میں واضح ہونا چاہیے کہ اسلام کی تعلیمات جو ہے ارحموا من فی الارض، روی زمین پر جو ہے ان پر رحم کرو، یرحمکم من فی السماء، آسمان والا تم پر رحم کرے گا، تو جن کو مارنے کی اجازت ہے ان کو بھی تڑپا تڑپا کے مارنا جائز نہیں ہے، بلکہ ان کو اس طرح سے مارے کہ جلدی مر جائے، جلدی مر جائے، اسی لیے آپ نے کہا چھری تیز کر لو تاکہ جانور جلدی ذبح ہو جائے، روح جلدی پرواز ہو جائے، وہ تڑپے نہیں، تو اس لیے آپ ایسا کریں کہ پہلے سونڈیوں کو مار دیں اور مارنے کے بعد پھر کاٹ کاٹ کر کے کھلائیں، اس میں کوئی بات نہیں، وصلی اللہ علیہ نبینا محمد وعلیٰ آلہ وصحبہ وسلم.